اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں دو جہانوں کی حقیقت ان کے پیمانے میں اللہ اللہ کے جانے سے اللہ نہ ملے محبوب خدا ہے جنہیں کمل دور بھی قدموں پہ ودا ہے دیدار سخی ہر کی مردوں کی جب آئے بیمار بنا چار کی دردوں کی دوا ہے حیران پریشان فوارا موتا ہے آدھے کا میرا پیر جو محبوب خدا ہے جنہیں زمن گور بھی قدموں پہ بدائے نورانی چہرے میں راز خدائی ایک بار جو دیکھے بھائی جہنم سے رہائی دل برباد ہوا بعد خدا یاد دلائی آدھے کا میرا پیر جو محبوب خدا ہے ذات میں ایسا تو اثر ہے گناہ گار بنے ابرار پڑی جس بھی نظر ہے بیتی نبی دین کا مشتاق بنائے آجے کا میرا پیر جو محبوب خدا ہے درکار ہے سرکار مجھے تیری رضا پسند دنیا و دین خدا میں مجھے تیری جبا بدل دربان تیرے در کا یہ ناچیز گدا ہے آج ایک میرا پیر جو محبوب خدا ہے یا